वकला की जानिब से हड़ताल की गई है, वकला की जानिब से तोड़फोड़ की गई है, और तो और जो ये एहतजाज हुआ है और जिस तरीके से हुआ है, ये सब कुछ अपने ही चीफ जस्टिस यानी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला के खिलाफ हुआ है। इस पूरे वाक़े के हवाले से जो मैंने तहकीकात की हैं और मुख्तलिफ लोगों से मेरी बात हुई है, मुझे सारे मामले में 5 मुख्तलिफ लोग नजर आते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, आज सुबह से एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर जो टेलीविजन चैनल्स के ऊपर चल रही है वो इस्लामाबाद से आई है, जहाँ पे वकला की जानिब से हड़ताल की गई है, वकला की जानिब से तोड़फोड़ की गई है, और तो और जो ये एहतजाज हुआ है और जिस तरीके से हुआ है, ये सब कुछ अपने ही चीफ जस्टिस यानी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला के खिलाफ हुआ है। अब वाकया क्या है, मैं इसके ऊपर भी अभी आता हूं, लेकिन इस पूरे वाकये के हवाले से जो मैंने तहकीकात की हैं और मुख्तलिफ लोगों से मेरी बात हुई है, मुझे सारे मामले में 5 मुख्तलिफ लोग नजर आते हैं। 5 बिल्कुल मुतासरीन समझ लीजिए, मुल्जिमान समझ लीजिए, कसूरवार समझ लीजिए, 5 मुख्तलिफ पार्टीज हैं इस सारे मामले के अंदर। अब सबसे पहले जरा जल्दी से मैं आपको वाकया बता दूं, वाकया हुआ क्या है। कल रात को बेसिकली सीडीए की जानिब से ऑपरेशन किया गया, और वो ऑपरेशन किया गया उन चेंबर्स के खिलाफ वो जो वकला की जानिब से बनाए गए थे सरकारी जमीन के ऊपर। अब इस सिलसिले में यह भी कहा जा रहा है कि इनको बाकायदा तौर पर बता दिया गया था कि ये जगह जो है वो सरकार की मिल्कियत है, और यहां पर अगर आप ये सब कुछ बना रहे हैं तो ये गैर कानूनी है, इनको किसी भी वक्त हटाया जा सकता है। हुआ क्या कि इंतजामिया ने, जिसमें सीडीए की जानिब से कल रात को यहाँ ऑपरेशन किया गया, बुलडोजर्स लाए गए, मशीनरी लाई गई, और वहाँ पर मुख्तलिफ जगहों के ऊपर तोड़फोड़ की गई। सिर्फ ये नहीं बल्कि वहाँ पे जो सामान पड़ा हुआ था वो भी डैमेज हुआ, उसको भी नुकसान पहुँचाया गया। अच्छा, ये सब कुछ रात के अंधेरे में किया गया, ठीक है। अब जारी बात है, वो मेरे ख्याल में उसकी बहुत बड़ी रीज़न ये थी कि जो लोग वहाँ पे मौजूद होते हैं, हमें किसी किस्म की इंतजामिया को रेजिस्टेंस का सामना ना करना पड़े, जिसकी वजह से ये सब कुछ रात को किया गया। अब जब ये सब कुछ हो गया तो उसके बाद जो है वो हरकत में आती है पहली पार्टी। पहली पार्टी से मुराद जो 5 पार्टीज हैं उसमें से एक पहली पार्टी वो है वकला की। वकला जब वहां पे पहुंचना शुरू हुए सुबह तकरीबन 8-9 बजे, और उन्होंने ये मंजरनामा देखा, दफातर को नुकसान पहुंचाया गया है और वहां पर काफी ज्यादा तोड़फोड़ की गई है, तो वहां पे जब वो उनकी तादाद जो है वो बढ़ना शुरू हुई तो इश्तियाल फैलना शुरू हुआ, और उसके बाद जो है उन्होंने रुख किया चीफ जस्टिस ब्लॉक का, और वहाँ पे अतर मिनल्ला साहब जो हैं वो अंदर ही मौजूद थे, बिल्डिंग के अंदर ही मौजूद थे। तो उनके खिलाफ नारेबाजी की गई, उनके दफ्तर के अंदर जो है तोड़फोड़ की गई, उनका घेराव कर लिया गया, वकला की जानिब से ये सब कुछ किया गया। उसके बाद जस्टिस मोहसिन कियानी साहब की जानिब से जो है वो उनके साथ बातचीत की जब कोशिश की गई, उनको मनाने की कि भाई ये तरीका नहीं है, अगर आप अपना एहतजाज रिकॉर्ड भी करना चाहते हैं तो कम से कम चीफ जस्टिस की जो बिल्डिंग है उसके साथ आप ये सब कुछ नहीं कर सकते, तो उनके खिलाफ भी नारेबाजी की गई। अब लेटेस्ट अपडेट ये है कि स्टेटस को उसी तरह ही बरकरार है। वकला जो हैं वो बड़ी तादाद में वहीं पे मौजूद हैं जिस वक्त ये मैं वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और चीफ जस्टिस की जानिब से जो है वो कचहरी और कोर्ट को जो है वो बंद करने के अहकामात जारी कर दिए गए हैं। हालात काफ़ी टेंस हैं। अच्छा, दूसरी बात, अब इस दूसरे मामले में आते हैं जज साहिबान। जज साहिबान ने इस सारे मामले के अंदर जो पोजीशन ली है, वो जारी बात है उनका एहतजाज जो है कि ये क्या तरीका था एहतजाज रिकॉर्ड कराने का। अच्छा, दूसरी जगह पे जहाँ पे वकला की जानिब से, इंतजामिया की जानिब से भी कुछ गलतियाँ हुई हैं, मैं उस साइड पे भी आता हूँ। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या पूरे पाकिस्तान में वकला के अलावा क्या ये सब कुछ कोई और कर सकता है? क्या ये डॉक्टर्स कर सकते हैं इस तरह? क्या सहाफ़ी कर सकते हैं? क्या कोई इन्वेस्टर कर सकता है? कोई मालदार पार्टी ये सब कुछ कर सकती है कि वो किसी चीफ जस्टिस के ब्लॉक को जो है इस तरह नुकसान पहुंचाए, या वो वहां पे ऊंची आवाज में बात तक करने की जरूरत करे? वो नहीं कर सकते। और ये पहली दफा नहीं हुआ कि वकला की जानिब से सब कुछ किया गया है। इससे पहले PIC लाहौर के अंदर जब वाकया हुआ था पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में, जिसमें हमारे कप्तान के भांजे भी मुलव्वस थे और उनकी तस्वीरें भी देखी जा सकती थी, तो उसके बाद भी जो है वो एक कार्रवाई सरसरी सी तो हुई थी, लेकिन उसके बाद वो सारे वकला जो है वो उनके खिलाफ किसी किस्म की कोई सख्त कार्रवाई नहीं हुई थी और मामला वहीं पे दब गया था।
تو یہ سلسلہ کوئی پہلا نہیں ہے، متعدد اس طرح کے واقعات ہیں پچھلے 2 3 4 سال کے اندر جس میں وکلا کی جانب سے جو ہے وہ اس طرح کی لائن عبور کی گئی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جج صاحبان جو ہیں وہ مختلف سیاستدانوں کے خلاف قبضہ مافیا کا جب الزام لگتا ہے وہ ایکشن لیتے ہیں، لیکن جب وکلا اگر یہ سب کچھ کریں تو پھر ان کے خلاف ایکشن کون لے گا؟ اب یہاں پہ ججز کے اوپر بھی بہت بڑی ایک ڈیوٹی آتی ہے کہ وہ بھی جو ہے انصاف کریں، اور اس سلسلے میں اگر کوئی ایسا فریق ہے کہ جس کی جانب سے زیادتی کی گئی ہے اور نظر آ رہا ہے کہ کس طرح کی زیادتی کی گئی ہے، تو پھر اس کے خلاف بھی اب ایکشن ہونا چاہیے۔ اس کے بعد تیسری پارٹی اس سارے معاملے میں آتی ہے وہ انتظامیہ کے اندر مثال کے طور پہ جو ڈپٹی کمشنر ہیں حمزہ شفاعت وہ آتے ہیں بیچ میں، اس کے بعد سی ڈی اے کی جانب سے جب یہ آپریشن کیا گیا وہ آتے ہیں بیچ میں۔ سوال یہ ہے کہ اگر یہ سب کچھ کیا بھی جا رہا تھا، یہ سب کچھ پلان کیا گیا تھا کہ رات کو یہ ہوگا، ظاہری بات ہے یہ ٹاپ کی اپروول کے بغیر یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا، یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ کسی کا بھی دل کیا اس نے منہ اٹھایا اور وہ مشینیں لے کے وہاں پہ پہنچ گیا، اس سارے معاملے کی اپروول ٹاپ سے آتی ہے۔ یہ سب کچھ جب ہو رہا تھا تو پتا تھا کہ اس کے بعد جو ہے وہ معاملہ ٹینس ہوں گے اور صبح ریاکشن آئے گا، وکلا کا ریاکشن آئے گا، تو کیا اس کے لیے وہاں پہ پہلے سے نفری موجود نہیں ہونی چاہیے تھی؟ کیا وہاں پہ اسلام آباد پولیس چیف جو ہیں قاضی جمیل الرحمان صاحب، کیا ان کو اس سلسلے میں پہلے سے تیاری نہیں کرنی چاہیے تھی؟ کیا ضروری نہیں تھا کہ وہاں پہ رینجرز اور اینٹی ٹیررسٹ اسکواڈ جو اب جا کے وہاں پہ پہنچے ہیں چیف جسٹس کی حفاظت کے لیے، یہ پہلے سے وہاں پہ موجود ہوتے؟ کیونکہ ظاہری بات ہے ہم سب ہسٹری جانتے ہیں کہ وکلا کی جانب سے کس قسم کا ریاکشن کیا جاتا ہے، تو آخر انتظامیہ سوئی کیوں ہوئی تھی؟ ان کی جانب سے پہلے سے تیاری کیوں نہیں تھی؟ اس کے بعد اب آ جائیے اس کے جو سب سے بڑا متاثرہ فریق ہے میری نظر میں اس سارے معاملے کے اندر، وہ ہے عام عوام، وہ ہے سائلین، وہ لوگ جن کے کیسز لگے ہوتے ہیں، جو دور دراز علاقوں سے آتے ہیں ان کیسز کی سنوائی کے لیے، جو کئی سالوں سے انصاف کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ یہ وکلا کے چند چیمبرز گرانے کی وجہ سے آخر کچہریاں کیوں بند کی جائیں، آخر کورٹس کیوں بند کیے جائیں؟ کیا ان کا رائٹ نہیں ہے کہ ان کو انصاف ملے؟ ان سے کون سوال کرے گا؟ ان کا جو نقصان ہوگا، چاہے وہ پیسوں کے حوالے سے ہو، چاہے وہ ٹائم کے حوالے سے ہو، اس کو کون پورا کرے گا؟ لیکن ہر دفعہ عوام ہی اس لڑائی کے اندر جو ہے وہ پستی ہے۔ اب آ جائیے میری نظر میں سب سے بڑا جو ذمہ دار ہے اس سارے معاملے کا، وہ آتی ہے حکومت وقت، اور وہ ہیں وزیر داخلہ شیخ رشید احمد صاحب۔ سوال یہ ہے کہ جب یہ اتنا بڑا آپریشن کیا جا رہا ہو، جب آپ نے یہاں پہ لاہور میں کھوکر برادران کے خلاف آپریشن کرنا تھا، تو ڈائریکٹلی سی ایم عثمان بزدار اس معاملے کی نگرانی کر رہے تھے، اور کچھ اطلاعات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان صاحب خود اس کے اندر جو ہے وہ انوالوڈ تھے، اور ان کی ہدایت کے اوپر ہی سب کچھ ہو رہا تھا۔ اب جب یہ سارا معاملہ ہو رہا تھا، جب پتا تھا کہ رات کو جو ہے وہ وکلا کے یہ غیر قانونی چیمبرز کو جو ہے وہ ہٹایا جائے گا، میں یہ نہیں کہتا کہ یہ غلط کیا، قانون کے مطابق کیا ہے، اگر کیا ہے تو بالکل ٹھیک کیا ہے، اس میں کوئی، چاہے وہ کھوکر برادران ہو چاہے کوئی بھی ہو، کسی کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ لیکن اگر یہ سب کچھ کیا تھا تو کیا آپ کی ذمہ داری نہیں تھی کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بن سکتی ہے؟ کیا اس وقت شیخ رشید احمد صاحب کو کوئی جگا کے نہیں بتا سکتا تھا کہ جناب یہ آپریشن ہو گیا ہے، اب صبح اس کا ریاکشن آئے گا؟ آٹومیٹک سی بات ہے، کوئی بچہ بھی آپ کو بتا سکتا تھا کہ 2+2 جو ہوتے ہیں وہ 4 ہوتے ہیں، اور یہ ریاکشن اسی طرح ہی آئے گا۔ تو آپ کو اس ایریا کو کارڈن آف کرنا چاہیے تھا، وہاں پہ پہلے سیکیورٹی کا انتظام کرنا چاہیے تھا، چیف جسٹس کو ایکسٹرا پروٹوکول سیکیورٹی کا دینا چاہیے تھا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں کیا گیا۔ اور اس وقت اب یہ سچویشن یہ ہے کہ وہاں پہ اسلام آباد کے اندر روڈ کو بلاک کر دیا گیا، اب عوام جو ہے ان کے کیسز کی سنوائی نہیں ہوگی، وکلا اور جج صاحبان آمنے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے، اور حکومت کھڑی صرف اور صرف تماشا دیکھ رہی ہے۔ یہ ہے ہمارے وزیر داخلہ شیخ رشید احمد صاحب کی پرفارمنس۔ یہی شیخ رشید احمد صاحب کے دور کے اندر ہی جو ہے اسامہ ستی کا بھی قتل ہوتا ہے، اسلام آباد پولیس کے ہاتھوں ہی ہوتا ہے۔ کیا یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ کیا یہ سب کچھ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اس طرح سنبھالی جاتی ہے؟ لیکن کچھ نہیں ہوگا۔ شیخ رشید احمد صاحب از انٹچبل، ان کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا، کیونکہ وہ عمران خان صاحب کے پسندیدہ ہیں۔ عمران خان صاحب جنہیں ایک زمانے میں جن الفاظ سے پکارتے تھے، میں وہ نہیں بولنا چاہتا، لیکن آج وہ ان کے دوست بھی ہیں، ان کے فیوریٹ بھی ہیں، کیونکہ وہ اپوزیشن کو بڑا پیارا لتاڑتے ہیں، تو اس لیے ان کو 100 خون بھی معاف ہے، ان سے کوئی سوال نہیں کرے گا۔ بہرحال سچویشن ابھی جس وقت یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے، معاملہ ابھی بھی ویسے کا ویسے ہی ہے۔ ہمیں کوئی مزید اپڈیٹس ملیں گی تو آپ کو اگلے ویلاگ میں آگاہ کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔